بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي العمل أحب إلى الله قال الصلاة على وقتها قلت ثم أي قال بر الوالدين قلت ثم أي قال الجهاد في سبيل الله أو كما قال عليه الصلاة والسلام والدین کی اطاعت اور ان کے ساتھ حسن سلوک کو جہاد پر بھی مقدم رکھا ہے۔ ماں باپ کی فرما برداری اور ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا یہ اتنا بڑا عمل ہے کہ جہاد فی سبیل اللہ سے بھی وہ آگے ہے۔ اس لیے بزرگوں نے فرمایا کہ جتنے بندوں کے حق ہے، جتنے حقوق العباد ہے، ان میں سب سے مقدم حق والدین کا ہے۔ اس سے واجب الاحترام حق دنیا میں کسی اور کا نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے والدین کو انسان کے وجود کا ذریعہ بنایا ہے، اس لیے ان کا حق بھی سب سے زیادہ رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ حسن سلوک کا اتنا اجر رکھا ہے کہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ اگر کوئی شخص ایک مرتبہ اپنے والدین کو محبت کی نگاہ سے دیکھے تو اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اس کو ایک حج اور عمرے کے برابر ثواب عطا فرماتے ہیں۔ یاد رکھیے، اس دنیا میں جتنی محبتیں اور تعلقات ہیں، ان تمام محبتوں اور تعلقات میں انسان کو کوئی نہ کوئی غرض ضرور وابستہ ہے۔ دنیا میں آپس میں جتنی محبتیں اور تعلقات ہیں، ان میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی مطلب ضرور ہوتا ہے۔ اس دنیا میں بے غرض محبت نہیں ملے گی سوائے والدین کی محبت کے، یعنی والدین کی اپنے اولاد کے ساتھ جو محبت ہوتی ہے وہ بے غرض ہوتی ہے، بغیر مطلب کے ہوتی ہے۔ اگر بیٹا پاگل ہو، معذور ہو، تب بھی ماں باپ اس سے محبت کرتے ہیں، کیوں کہ ماں باپ کی اپنے بیٹے سے محبت بغیر مطلب کے ہوتی ہے۔ اس محبت میں ان کا اپنا کوئی مفاد اور کوئی غرض شامل نہیں۔ اس کے علاوہ کوئی محبت بے غرض نہیں۔ مثلا شوہر بیوی سے محبت کرے تو اس میں غرض شامل ہے، اس میں مطلب موجود ہے۔ اسی طرح بیوی شوہر سے محبت کرے تو اس میں بھی غرض ہے۔ بھائی بھائی سے محبت کرے یا ایک دوست دوسرے دوست سے محبت کرے، غرض یہ کہ جتنے تعلقات ہیں سب کے اندر غرض شامل ہے۔ ان سب میں کوئی نہ کوئی غرض کار فرما ہوتی ہے، لیکن ایک محبت غرض سے پاک ہے، وہ ماں باپ کی محبت ہے۔ یعنی ماں باپ اپنے اولاد سے جو محبت کرتے ہیں اس میں ان کی ذات کی کوئی غرض شامل نہیں ہوتی۔ ان کا جذبہ تو ہوتا ہے کہ اپنی جان بھی چلی جائے لیکن اولاد کو فائدہ پہنچ جائے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے حقوق میں ان کا درجہ سب سے زیادہ رکھا۔ اسی لیے جتنے بھی حق ہے ان میں سب سے بڑا درجہ اللہ تعالیٰ نے ماں باپ کا رکھا، اور جہاد فی سبیل اللہ پر بھی اس کو مقدم فرمایا۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ ایک صحابی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آ کر عرض کیا، یا رسول اللہ، میرا بہت دل چاہتا ہے کہ میں اللہ کے راستے میں جہاد کروں، اور جہاد سے میرا مقصد صرف یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے راضی ہو جائے اور اس پر مجھے اجر و ثواب فرمائے۔ صرف اسی غرض کے لیے جہاد میں جانا چاہتا ہوں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم واقعی ثواب حاصل کرنے کے لیے جہاد کرنا چاہتے ہو؟ انہوں نے جواب دیا، ہاں یا رسول اللہ، میں صرف ثواب حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ آپ نے فرمایا،
کہ کیا تمہارے والدین زندہ ہے؟ انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ میرے والدین زندہ ہے۔ آپ نے فرمایا کہ جاؤ اور جا کر ان کی خدمت کرو، اس لیے کہ اگر تمہیں اجر حاصل کرنا ہے تو پھر والدین کی خدمت کر کے تمہیں جو اجر حاصل ہوگا وہ اجر جہاد سے بھی حاصل نہیں ہوگا۔ ایک روایت میں یہ الفاظ ہے ففیہما فجاہد، یعنی جا کر ان کی خدمت کر کے جہاد کرو۔ ان روایات میں والدین کی خدمت کو جہاد سے بھی زیادہ فوقیت عطا فرمائی۔ حضرت ڈاکٹر عبدالحی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک بات فرمایا کرتے تھے، یہ بات ہمیشہ یاد رکھنے کی ہے۔ فرماتے تھے کہ بھائی، اپنا شوق پورا کرنے کا نام دین نہیں ہے، دین اسلام اس بات کا نام نہیں ہے کہ ہم اپنا شوق پورا کریں، بلکہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا نام دین ہے۔ یہ دیکھو کہ اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف سے اس وقت کا کیا تقاضا ہے، بس اس تقاضے کو پورا کرو، اس کا نام دین ہے۔ اس کا نام دین نہیں کہ مجھے فلا چیز کا شوق ہو گیا ہے، اس شوق کو پورا کر رہا ہو۔ مثلا کسی کو اس بات کا شوق ہو گیا کہ میں ہمیشہ پہلی صف میں نماز پڑھوں، کسی کو اس بات کا شوق ہو گیا کہ میں جہاد پر جاؤں، کسی کو اس بات کا شوق ہو گیا کہ میں دعوت و تبلیغ کے کام میں نکلوں۔ اگرچہ یہ سب کام دین کے کام ہے اور باعث اجر و ثواب ہے، لیکن یہ دیکھو کہ اس وقت کا تقاضا کیا ہے۔ مثلا گھر کے اندر والدین بیمار ہے اور انہیں تمہاری خدمت کی ضرورت ہے، لیکن تمہیں تو اس بات کا شوق لگا ہوا ہے کہ صفے اول میں جا کر جماعت سے نماز پڑھو، اور والدین اتنے بیمار ہے کہ حرکت کرنے کے قابل نہیں۔ اب اس وقت تمہارے لیے اللہ کی طرف سے تقاضا یہ ہے کہ پہلی صف کی نماز کو چھوڑو اور والدین کی خدمت کو انجام دو، اور ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اور نماز گھر کے اندر اکیلے پڑھ لو۔ اب اگر اس وقت تم نے والدین کو اس حال میں چھوڑ دیا کہ وہ حرکت کرنے کے قابل نہیں، اور تم اپنا شوق پورا کرنے کے لیے مسجد میں چلے گئے اور پہلی صف میں جا کر شامل ہو گئے، تو یہ دین کی پیروی نہیں ہوئی بلکہ اپنا شوق پورا کرنا ہوا۔ یہ حکم اس صورت میں ہے کہ جب مسجد کہیں دور ہے۔ دیکھو اسلام کس طرح توازن پیدا کرتا ہے، اعتدال پیدا کرتا ہے کہ ہمیں کب کیسے کیسا دھیان رکھنا ہے۔ یہ حکم اس صورت میں ہے کہ جب مسجد کہیں دور ہے، مسجد آنے جانے میں وقت لگے گا اور والدین کی حالت ایسی ہے کہ ان کو تکلیف ہوگی، لیکن اگر مسجد گھر کے بالکل قریب ہے اور والدین کی حالت ایسی ہے کہ ان کو بیٹے کے تھوڑی دیر کے دور رہنے سے تکلیف نہیں ہوگی یا کوئی اور خدمت کرنے والا وہاں پر موجود ہے، تو پھر اس صورت میں اس کو مسجد میں جا کر جماعت ہی سے نماز ادا کرنی چاہیے۔ اس کو کہتے ہیں دین کی سمجھ۔ حضرت مولانا مسیح اللہ خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی ایک مثال دی، فرمایا کہ فرض کرے کہ ایک ویران جنگل میں ایک شخص اور صرف اس کی بیوی ہے، ایک ویران جنگل میں ایک شخص ہے اور وہاں پر اس کے ساتھ میں صرف اس کی بیوی ہے اور کوئی شخص قریب میں موجود نہیں۔ اس حالت میں نماز کا وقت ہو گیا اور مسجد آبادی کے اندر فاصلے پر ہے، جنگل سے بہت دور ہے مسجد۔ اب یہ شخص اپنی بیوی سے کہتا ہے کہ چونکہ نماز کا وقت ہو گیا ہے، اس لیے میں تو مسجد میں جا کر جماعت سے نماز ادا کروں گا۔ اس کی بیوی کہتی ہے کہ اس ویران جنگل کے اندر میں اکیلی ہوں، کوئی پاس میں نہیں۔ اب اگر تم نماز کے لیے دور آبادی میں چلے گئے تو اس ویرانے میں خوف کی وجہ سے میری تو جان نکل جائے گی۔ لیکن شوہر کہتا ہے کہ جماعت سے پہلی صف میں نماز پڑھنے کی بڑی فضیلت ہے، میں تو پہلی صف میں جماعت کے ساتھ نماز ادا کروں گا اور اس فضیلت کو میں حاصل کروں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ حضرت نے فرمایا کہ یہ دین نہیں ہوا، یہ تو پہلی صف میں نماز پڑھنے کا شوق ہو گیا، اس شوق کو پورا کر رہا ہے، اس لیے کہ اس وقت دین کا تقاضا تو یہ ہے کہ جماعت کی نماز کو چھوڑو اور وہیں پر اکیلے نماز پڑھو۔ اگر ایسا نہیں کروں گے تو پھر اپنا شوق پورا کرنا ہو جائے گا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں ہوگی۔ دوسری مثال، گھر میں والدین بیمار ہے، بیوی بچے ہے اور ان کو آپ کی خدمت کی ضرورت ہے، لیکن آپ کو تبلیغ میں جانے کا شوق ہو گیا، جماعت میں جانے کا شوق ہو گیا، اور آپ نے کہا کہ میں تو تبلیغ میں جاتا ہوں۔ دیکھیے ویسے تبلیغ میں جانا بڑا ثواب کا کام ہے،
لیکن اس حالت میں جبکہ والدین یا بیوی بچوں کو تمہاری خدمت کی ضرورت ہے اور تمہاری خدمت کے بغیر ان کا کام نہیں چلے گا, تو اس حالت میں یہ اپنا شوق پورا کرنا ہوگا, یہ دین کا تقاضا نہیں ہوگا۔ خاص یہ بات دھیان میں رہنی چاہیے کہ وقت کا تقاضا کیا ہے اس کو سمجھنا, اور دین اپنا شوق پورا کرنے کا نام نہیں بلکہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ماننے کا نام دین ہے۔ جس وقت جس کام کا تقاضا ہے اس وقت اسی کو انجام دو۔ آپ نے اس حدیث میں دیکھا, پیچھے جو حدیث ذکر کی گئی اس میں آپ نے سنا کہ ایک صحابی آئے اور عرض کیا, یا رسول اللہ میں جہاد میں جانا چاہتا ہوں, لیکن آپ نے ان کو منع فرما دیا اور فرمایا کہ تمہارے لیے حکم یہ ہے کہ جا کر والدین کی خدمت کرو۔ حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالی عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود تھے اور مسلمان تھے, اور وہ چاہتے بھی تھے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر آپ کی زیارت کرے, حضور کی زیارت کرے, اور حضور کی زیارت وہ سعادت اور خوش نصیبی ہے کہ شاید اس روئے زمین پر اس سے بڑی سعادت اور خوش نصیبی کوئی اور ہو ہی نہیں سکتی۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے جائے تو پھر آپ کے جانے کے بعد یہ شرف حاصل نہیں ہو سکتا۔ لیکن حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ, میں آپ کی خدمت میں حاضر ہونا چاہتا ہوں لیکن میری والدہ بیمار ہے اور ان کو میری خدمت کی ضرورت ہے, آپ نے ان کو حاضر ہونے سے منع فرما دیا اور یہ فرما دیا کہ تم یہاں میری زیارت اور ملاقات کے لیے مت آؤ بلکہ والدہ کی خدمت کرو۔ بلا بتلائیے, کیسا بھی صاحب ایمان ہو, کوئی بھی شخص کتنا بھی جو ہے ایمان والا ہو, اس کے دل میں حضور کی زیارت کا کتنا شوق ہوگا, اور جب آپ اس دنیا میں زندہ تھے اس وقت آپ سے ملاقات اور آپ کی زیارت کا شوق کا کیا عالم ہوگا, جبکہ آج یہ حالت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی آپ کے روزے اقدس کی زیارت کے لیے کتنے بیتاب اور بے چین رہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حاضری ہو جائے اور روزے اقدس کی زیارت ہو جائے, لیکن آپ کی زیارت کے شوق, اس کی بے چینی اور بیتابی کو ماں کی خدمت پر قربان کر دیا۔ اویس کرنی رحمتہ اللہ علیہ نے اپنی ماں کی خدمت پر حضور کی زیارت کو قربان کر دیا۔ آپ نے حکم فرما دیا کہ ماں کی خدمت کرو اور میری زیارت اور ملاقات کی سعادت خوش نصیبی کو چھوڑ دو۔ چنانچہ حضرت اویس کرنی رحمتہ اللہ علیہ نے آپ کے حکم پر اس سعادت کو چھوڑ دیا, جس کے نتیجے میں صحابیت کا مقام چھٹ گیا۔ اویس کرنی رحمتہ اللہ علیہ کے پاس اتنا اچھا موقع تھا, چانس تھا کہ صحابیت کا مقام حاصل کر سکتے تھے, صحابی بن سکتے تھے, لیکن وقت کا تقاضا تھا کہ ماں کی خدمت ضروری تھی, ماں کو اکیلا چھوڑنا ان کے لیے ممکن نہیں تھا, تو حضور کی زیارت نہیں کی اور صحابیت کا مقام چھٹ گیا۔ اس لیے کہ صحابیت کا درجہ آپ کی ملاقات اور زیارت پر موقوف ہے۔ صحابی اسے کہیں گے کہ جس نے ایمان کی حالت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی اور پھر اس زیارت کرنے والے شخص کی ایمان ہی کی حالت میں موت ہوئی ہو, تبھی وہ شخص صحابی کہا جا سکتا ہے۔ کوئی شخص ولایت اور بزرگی کے چاہے کتنے بڑے مقام پر پہنچ جائے مگر وہ کسی صحابی کے گرد تک, ان کے پاؤں کی دھول تک بھی نہیں پہنچ سکتا۔ کوئی کتنا بھی بڑا اللہ کا ولی بن جائے لیکن صحابی رسول کی پاؤں کی مٹی تک بھی وہ نہیں پہنچ سکتا۔ حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ تبع تابعین میں سے ہے, مشہور بزرگ فقیہ محدث گزرے ہے۔ ایک مرتبہ ایک شخص نے ان سے ایک عجیب سوال کیا۔ سوال یہ کیا کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ افضل ہے یا حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ افضل؟ سوال کرنے والے شخص نے یہ سوال اس طرح ترتیب دیا کہ صحابہ کرام میں سے ان صحابی کا انتخاب کیا جن کے بارے میں لوگوں نے طرح طرح کی مختلف باتیں مشہور کر رکھی ہے۔ شیعہ حضرات حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دشمنی رکھتے ہیں, تو اس نے یہ سوال کیا کہ معاویہ افضل یا پھر عمر بن عبدالعزیز افضل؟ اہل سنت کا تو عقیدہ یہ ہے کہ جب حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لڑائی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی تھی تو اس لڑائی میں حضرت علی برحق تھے اور حضرت معاویہ سے اجتہادی غلطی ہوئی تھی, تو اس عقیدے پر تقریباً ساری امت متفق ہے۔ بہرحال صحابہ کرام میں سے تو ان صحابی کو لیا جن کی شخصیت متنازع فی رہی ہے, جن کے بارے میں تھوڑا سا اختلاف ہے, اور دوسری طرف سوال میں حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کا انتخاب کیا سوال کرنے والے نے,
جن کو عدل و انصاف اور تقوی طہارت وغیرہ میں عمر ثانی کہا جاتا ہے اور یہ دوسری صدی ہجری کے مجدد ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت اونچا مقام عطا فرمایا تھا۔ بہرحال حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ نے اس سوال کے جواب میں فرمایا کہ بھائی تم یہ پوچھ رہے ہو کہ حضرت معاویہ افضل ہے یا حضرت عمر بن عبدالعزیز افضل ہے؟ ارے حضرت معاویہ تو درکنار حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہاد کرتے ہوئے جو مٹی حضرت معاویہ کی ناک میں گئی تھی وہ مٹی بھی ہزار عمر ابن عبدالعزیز سے افضل ہے، یعنی صحابیت کا اتنا بڑا مقام ہے۔ اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی بدولت اللہ تعالیٰ نے صحابیت کا جو مقام حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا فرمایا تھا، ساری زندگی انسان کوشش کرتا رہے تب بھی صحابیت کا وہ مقام حاصل نہیں کر سکتا۔ بہرحال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ فرما دیا کہ ہماری زیارت کی ضرورت نہیں اور صحابیت کا مقام حاصل کرنے کی ضرورت نہیں، بلکہ ماں کی خدمت کرو۔ اگر ہم جیسا کوئی نادان شخص ہوتا تو یہ کہتا کہ یہ صحابیت اتنی بڑی دولت بعد میں تو ملنے والی نہیں، اگر ماں بیمار ہے تو کیا ہوا، کسی نہ کسی ضرورت کے تحت گھر سے باہر نکلنا ہوتا ہی ہے، اس لیے اس ضرورت کے تحت گھر سے چلے جاؤ اور جا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کر کے واپس آ جاؤ، مگر وہاں تو اپنا شوق پورا کرنا پیش نظر نہیں تھا۔ ان حضرات کے یہاں اپنا شوق پورا کرنا ان کے سامنے نہیں رہتا تھا، اپنی ذاتی خواہش پوری کرنی نہیں رہتی تھی، بلکہ وہاں تو صرف اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا شوق ہوتا تھا۔ اس لیے آپ کی زیارت کو انہوں نے چھوڑ دیا اور گھر میں ماں کی خدمت میں لگے رہے، یہاں تک کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا اور حضرت اویس کرنی رحمۃ اللہ علیہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نہ کر سکے۔ اب اس طریقے سے تقاضے کے اوپر جب چلے کہ وقت کا تقاضا کیا ہے تو اس کا پھل کیا ملا، اس کا نتیجہ کیا ظاہر ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت اویس کرنی رحمۃ اللہ علیہ کو ماں کی خدمت کا یہ صلہ عطا فرمایا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ اے عمر، کسی زمانے میں قرن یعنی یمن کے علاقے سے ایک آدمی مدینہ آئے گا جس کے یہ اوصاف یہ حلیہ ہوگا، جب یہ آدمی تمہیں مل جائے تو اے عمر اپنے حق میں ان سے دعا کرانا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ان کی دعائیں قبول فرمائیں گے۔ چنانچہ روایات میں آتا ہے کہ جب بھی یمن سے کوئی قافلہ مدینہ طیبہ آتا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا کر ان سے سوال کرتے کہ اس قافلے میں اویس کرنی نامی کوئی شخص ہے؟ جب ایک مرتبہ قافلہ آیا اور آپ کو معلوم ہو گیا کہ اس میں اویس کرنی تشریف لائے ہیں تو آپ بہت خوش ہو گئے، حضرت عمر بہت خوش ہو گئے، جا کر ان سے ملاقات کی اور ان کا نام دریافت کیا، اور جو حلیہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا وہ حلیہ بھی موجود تھا۔ تو پھر آپ نے ان سے درخواست کی کہ آپ میرے حق میں دعا فرمائے۔ حضرت اویس کرنی رحمۃ اللہ علیہ نے سوال کیا کہ آپ مجھ سے دعا کرانے کیوں کر تشریف لائے؟ اس پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ وصیت فرمائی تھی کہ جب قرن سے یہ صاحب آئے تو ان سے اپنے حق میں دعا کرانا، اللہ تعالیٰ ان کی دعا کو قبول فرمائیں گے۔ جب حضرت اویس کرنی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ سنا کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ حضور کی کبھی زیارت نہیں کی لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے بارے میں یہ بات کہی تھی تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ نسبت عطا فرمائی۔ دیکھیے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے جلیل القدر صحابی سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اپنے حق میں دعا کراؤ، یہ چیز ان کو کس طرح حاصل ہوئی، حضرت اویس کرنے کو یہ مرتبہ کیسے حاصل ہوا، یہ چیز ان کو والدہ کی خدمت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی بدولت حاصل ہوئی، وقت کے تقاضے کو پہچانا اس لیے حاصل ہوئی، انہوں نے یہ دیکھا کہ میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے جس کام کا حکم دیا ہے اب میں اس پر عمل کروں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ کون صحابی ایسا تھا جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جانثار اور وفادار نہ ہو؟ میں نے ایک مضمون میں ایک بات لکھی، مفتی تقی عثمانی صاحب فرماتے ہیں کہ میں نے ایک مضمون میں ایک بات لکھی اور وہ بات بالکل صحیح لکھی تھی کہ ہر صحابی کا یہ حال تھا
कि अगर कोई शख्स अपनी जान देकर किसी दूसरे की ज़िंदगी में इजाफा करने के काबिल होता तो तमाम सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के एक सांस के ऊपर अपनी सारी जानें निछावर करने के लिए तैयार हो जाते। वो सहाबा इतने फिदाकार थे, उनका तो ये हाल था कि वो किसी वक्त ये नहीं चाहते कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जलवे अनवर निगाहों से रूपोश हो, हुजूर का चेहरे मुबारक कभी उनकी आंखों से ओझल हो। यहाँ तक कि जंग के मैदान में भी ये बात गवारा नहीं थी। हजरत अबू दुजाना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिनको जंगे उहुद में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ मुबारक से तलवार अता फरमाई थी, चुनांचे जब दुश्मनों की तरफ मुकाबले के लिए निकले तो उस वक्त दुश्मनों की तरफ से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तीरों की बौछार आ रही थी। उस वक्त हजरत अबू दुजाना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तीरों की तरफ पुश्त करके और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ चेहरा करके खड़े हो गए और सारे तीर अपने पुश्त पर लेने लगे। हुजूर की तरफ चेहरा किया, पीठ दुश्मनों की तरफ, दुश्मनों से जितने तीर आ रहे हैं सारे के सारे उनकी पीठ के ऊपर आ रहे हैं, सीने पर इसलिए न लिए, ये सारे तीर अपने सीने पर भी ले सकते थे लेकिन इसलिए न लिए कि अगर तीरों को अपने सीने पर सामने से रोके तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ पीठ होती और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जलवा जहां आरा नज़रों से ओझल हो जाता। लिहाजा जंग की हालत में भी ये एहतियात कि पीठ हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ न हो बल्कि पीठ तीरों की तरफ रहे और चेहरा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ हो। बहरहाल सहाबाए किराम जो अपना एक एक लम्हा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गुजारने के लिए बेचैन थे लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सहाबा में से किसी को शाम भेज दिया। देखो असल समझने की बात अब आ रही है, क्या फरमाया कि कोई भी सहाबी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक मिनट के लिए दूर होना गवारा नहीं करता था लेकिन उसके बावजूद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सहाबा में से किसी को मुल्क शाम भेजा, किसी को यमन भेजा, किसी को मिस्र भेजा और यह हुक्म दिया कि वहाँ जाकर मेरे दीन का पैगाम पहुँचाओ। जब यह हुक्म आ गया तो अब हुजूर की खिदमत में रहने का शौक कुर्बान कर दिया। हुजूर की खिदमत में रहने का बड़ा शौक, बड़ा जज्बा था लेकिन वक्त का तकाजा ये आ गया कि अब हुजूर ने दूसरा हुक्म दे दिया और उसकी वजह से हुजूर की खिदमत छोड़नी पड़ रही है, छोड़ना कुर्बान कर दिया और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की तामील को मुकद्दम रखा और मदीना तय्यबा से रवाना हो गए। हमारे हजरत वाला मुफ्ती तकी उस्मानी साहब फरमाते हैं कि हमारे शेख एक अजीब बात बयान फरमाया करते थे जो याद रखने के काबिल है, वो ये कि दीन वक्त के तकाजे पर अमल करने का नाम है। दीन वक्त के तकाजे पर अमल करने का नाम है, ये देखो कि इस वक्त का क्या तकाजा है वो काम अंजाम दो। लिहाजा अगर वक्त का तकाजा वालिदैन की खिदमत है फिर जिहाद भी उसके आगे बेहकीकत है, तबलीग भी उसके आगे बेहकीकत है, फिर नमाज बा जमात भी उसके आगे बेहकीकत है। चाहे इन सब इबादतों के अपने अपने फ़ज़ाइल कितने ज़्यादा हो इसलिए हमेशा इस बात को मद्देनज़र रखना चाहिए। वालिदैन की खिदमत के बारे में अल्लाह ताला और अच्छा इसमें एक बात याद रखने की है कि ये जो सारी बातें फरमाई कि अगर वक्त का तकाजा वालिदैन की खिदमत का है फिर जिहाद भी उसके आगे बेहकीकत, इसी तरह से नमाज बाजमात भी बेहकीकत, सारी इबादतें बेहकीकत बताई लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अब फ़र्ज़ भी छोड़ दो। वालिदैन की खिदमत के तकाजे के खातिर फ़र्ज़ भी छोड़ दो यहाँ तक की गुंजाइश नहीं हो सकती। वालिदैन की खिदमत की वजह से अगर मस्जिद में जाना मुश्किल हो रहा है घर पे तो नमाज अकेले पढ़ने ही है, वुजू करके वालिदैन के पास में ही मुसल्ला बिछा करके नमाज पढ़ ली जाए, फ़र्ज़ तो अदा करना ही है लेकिन जमात को छोड़ देना है। अगर जमात में हाजिर होने की वजह से वालिदैन की खिदमत में कमी कोताही हो रही है, यानी ऐसा हो रहा है कि थोड़ी देर की भी गैरहाजिरी वालिदैन के लिए बड़ी नुकसानदेह हो सकती है, बड़ी सीरियस हालत में है, एक मिनट का भी वहाँ से गैरहाजिर रहना उनके लिए नुकसानदेह हो सकता है, तो इस हालत में नमाज बा जमात बेहकीकत है, वहाँ पर अकेले ही नमाज पढ़ लो। वालिदैन की खिदमत के बारे में अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बयान फरमा दिया कि वालिदैन की खिदमत
ساری عبادتوں پر مقدم ہے۔ چنانچہ قرآن کریم میں والدین کی خدمت کے بارے میں ایک دو نہیں بلکہ متعدد آیات نازل فرمائی۔ چنانچہ ایک آیت میں ارشاد فرمایا، وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا، یعنی ہم نے انسان کو والدین کے ساتھ اچھائی کرنے کی نصیحت کی کہ والد کے ساتھ اچھائی کا معاملہ کرو۔ اور ایک دوسری آیت میں ارشاد فرمایا، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، یعنی ایک یہ کہ اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، ایک اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، اور دوسری یہ کہ والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ دیکھو اس آیت میں والدین کے ساتھ حسن سلوک کو توحید کے ساتھ ملا کر ذکر کیا۔ اسلام کا بنیادی حکم توحید ہے، ایک اللہ کی عبادت، اس ایک اللہ کی عبادت کے حکم کے ساتھ ملا کر کے اللہ تعالیٰ نے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا حکم دیا۔ یعنی اہمیت جانو اس کی کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ توحید اور والدین کے ساتھ حسن سلوک گویا کہ توحید کے بعد انسان کا سب سے بڑا فریضہ ہے، اور وہ فریضہ یہ ہے کہ وہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین اسلام کی تعلیمات 100% صحیح معنوں میں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کے مطابق عمل کرنا ہم سب کے لیے آسان فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔